अस्सलाम वालेकुम। नल खुशीरी के साथ मैंगल यूट्यूब चैनल पे जावेद शाह नाजरीन हाजिर है। नाजरीन, पीपल्स पार्टी की सियासत पे जो सिंध में है वो कर रही है, उस पर रोशनी डालेंगे। पीपल्स पार्टी के हवाले से ज़्यादातर इल्ज़ाम ये लगते रहते हैं कि पीपल्स पार्टी करप्शन करती है और ये इनके मैंने फलाना खा गया और फलाना ये हो गया और ये हो गया। ये मुखालफिन इल्ज़ाम लगाते रहते हैं। इन इल्ज़ामात में कहीं सदाकत भी है और कहीं सदाकत नहीं भी है। और हम तो इसमें यानी कि अदलिया से देखते हैं, अदलिया ने अगर उनको बरी कर देती है, कोई मुकदमा तो उन पर साबित नहीं होता है, तो हम भी यही कहते हैं कि भाई कोई जुर्म नहीं किया। तो अब हम किसी को बिला वजह किसी पे हम इल्ज़ाम नहीं लगाते और बिला वजह हम किसी के ऊपर तनकीद नहीं करते, क्योंकि सहाफ़ी का ये काम नहीं। कि सहाफ़ी का काम ये है कि उसके पास सबूत आ जाएं, उसके बाद तमाम अथेंटिक सबूत आ जाएं, उसकी वो स्क्रूटनी करे कि ये आया कि सबूत सच्चे हैं या झूठे हैं या किसी ने मुखालिफ ने ऐसे बना के दिए हैं। यानी कि तो इस हवाले इसको देखना चाहिए उस सहाफ़ी का काम। उसके बाद अगर वो सच्चे साबित हो फिर वो इल्ज़ाम लगाए कि जनाब ये साहब मुजरिम है या जो मुलजिम है या इन्होंने जुर्म किया है या सरजद हुआ है इनसे। तो इस हवाले से हमारी सोच ये है, हम किसी की यानी कि एक तरफा ट्रैफिक नहीं चलाते कि हम एक तरफा ट्रैफिक चलाएं। इसी तरीके से पीपल्स पार्टी ने जहाँ सिंध में अवाम के यानी कि पीपल्स कार्ड इशू किया था, बेनज़ीर सपोर्ट प्रोग्राम शुरू किया जिसमें हज़ारों लोगों को पैसा मिलता है, तो उसमें काफ़ी लोगों ने उसी कार्ड का नाम मुख्तलिफ पाकिस्तान में मुख्तलिफ नामों से रखते रहे लोग। बहरहाल ये स्कीम एक अच्छी स्कीम थी जिसको सराहा यानी कि वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड IMF ने भी सराहा था इसको, मुझे याद आता है। तो ये स्कीम गरीब आवाम के बेहतरीन मफाद में बेनज़ीर साहिबा ने शुरू की थी। इसके खातिर खा नताइज बरामद हो रहे हैं और पीपल्स पार्टी के लिए भी इसके खातिर खा नताइज बरामद होते हैं और वो वोट में ये लोग पीपल्स पार्टी के लिए कारगर साबित होते हैं और कारगर रहते हैं उसी पे ही जिस पे वहाँ का बड़ा वडेरा या उस इलाके का बड़ा पढ़ा लिखा शख्स जो उनके बेनज़ीर सपोर्ट प्रोग्राम में जब वो पैसे लेने लाइन लगा के बैंक में आते हैं तो उनकी वेरिफिकेशन करता है। पहले तो उनकी इलाके का वो, उसके बाद वो बैंक करता है वेरिफिकेशन। तो इस तरीके से एक सिलसिला चल रहा है। तो इसमें वो भी हिमायत में वोटर हैं पीपल्स पार्टी के। इस हवाले से पीपल्स पार्टी अपने दौर में मुलाजमतें देती है। अब उसमें आप करप्शन का इल्ज़ाम लगाए, पैसे लेके देती है मगर बहरहाल अपने लोगों को मुलाजमतें देती है। उसमें बिला इम्तियाज मुलाजमतें देते हुए भी देखा है। हमने उन इलाकों के लोगों को पीपल्स पार्टी के भर्ती होते हुए देखा है कि जिन इलाके से पीपल्स पार्टी को वोट नहीं है। मेरा तस्करा कराची के हवाले से, कराची में मैंने देखा काफ़ी लेडीज़ टीचर भर्ती की गई, इसमें भर्ती हुई, ये मेरे रिकॉर्ड पे मेरे पास है इसका। इसके अलावा काफ़ी लोग भर्ती हुए मगर वो लोग जो उनको मतलब कराची को MQM को वोट देते थे ज़्यादातर आवाम, तो पीपल्स पार्टी को यहाँ से वोट नहीं मिलते। मगर बहरहाल पीपल्स पार्टी ने इस तरह की नौकरियां देती है जो नौकरी वाला कितना ही आपका मुखालिफ हो मगर नमक हरामी कम से कम नहीं करेगा, वो वोट डालेगा। तो पीपल्स पार्टी की सियासत सिंध से चलती हुई आ रही है और सिंध में उन्होंने अपने तमाम फ्यूडल जो है मिलाए हुए, हर गद्दी को मिलाया हुआ है अपने साथ। तो मैं ये उनकी एक सियासत पर रोशनी डालूँ कि उनके जीतने के इम्कान कैसे होते हैं, वो कैसे जी। अब सिंधी कौम परस्त तंजीमें जी सिंध वगैरह है, ये हज़ारों ग्रुप में बटे हुए, ये कौम परस्त की सियासत करते रहे, एक दूसरे के मुखालफत भी हैं। कभी ये कहते हैं कि भाई अगवानियों के ऊपर निकालो इनको, पठान होटल वालों पर पिछले दिनों हमले शुरू हो गए थे, एक झगड़े। खैर उनका वो मुतालबा बिल्कुल जायज़ था कि अगवानी आ गए हैं और ये सिंध को रेड इंडियन में तब्दील कर रहे सिंधियों को, तो ये बिल्कुल उनका सही मुतालबा था। तो उस पर अब मौजूदा हुकूमत कारबंद है और तेज़ी से उनको निकाला जा रहा है अगवानी को। मगर मैं कहता हूँ इसमें मज़ीद तेज़ी आनी चाहिए, उस अमल को शफ़ाफ भी बनाना चाहिए। कुछ ऐसी खबरें आएंगी वो चमन पे उतरे, वहाँ से गाड़ी से वापस कराची में आ गए वापस अपने, तो ये नहीं होना चाहिए। मैं समझता हूँ इधर का जो पठान है वो भी इन अखबारियों से नाला है। ये मैं आपको एक खास बात बताऊँ। तो इस हवाले से सिंधी कौम परस्तों का ये मुतालबे जायज़ थे मगर सिंधी कौम परस्त अपने अवाम की हमदर्दियाँ समेटने में बुरी तरह नाकाम रहे। तमाम जमातें उसमें जितनी भी उनकी हैं, तरक्की पसंद हैं, JSN है, दूसरी है, तो ये तमाम इसलिए नाकाम रहे कि पीपल्स पार्टी ने अपने दौर इक़्तिदार में करप्शन के बावजूद जो उस पर इल्ज़ाम लगता रहा उसके बावजूद भी उसने सिंधी अवाम को मुलाजमतें प्रोवाइड की और उनको मुलाजमतों पर लगाया। तो मैं समझता हूँ इसमें कोई ऐसा इंसान नहीं जो उसको वोट ना दे।
تو ضمیر جس کا زندہ ہے تو وہ ووٹ پیپلز پارٹی کو اس لیے ہی دیتا ہے۔ تو پیپلز پارٹی نے میں سمجھتا ہوں سندھ میں بھی کام کیے، نئے روڈ بنائے، سیلاب میں آیا فنڈ لاکھوں، اس میں بھی خرد برد ہوئی ہوگی یقیناً، ڈی سی لیول پہ بھی ہوتی ہے، اور بڑے بڑے لوگ ہیں۔ معاشرہ ہی ہمارا کرپشن کا شکار ہے، معاشرے میں ہمارا عام آدمی جو ہے وہ کرپشن کا شکار ہے۔ جس کو موقع لگتا ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ انگور جب نہیں توڑتے بولتا ہے انگور کھٹے ہیں، تو اس لیے اس سے ٹوٹ نہیں۔ یہ کرپشن ہمارے معاشرے میں سرایت کر چکا ہے، تو اس میں جس کا موقع لگتا ہے وہ کرتا ہے۔ اس میں یہی نہیں کہ پیپلز پارٹی ہی کہہ رہی ہے، ہاں ان کو اس پہ اپنی کرپشن پہ سخت اقدامات کرنے چاہیے، سخت ترین کارروائی کرنی چاہیے، جس کی صحافی حضرات یا کوئی میڈیا کوئی سامنے دکھائے تو اس پہ ایکشن لینے چاہیے سخت۔ اس میں حکمراں جو ہیں ان کے اوپر یہ الزام بہرحال یہ ہے کہ وہ کارروائی نہیں کرتے، اس کے خلاف سخت شدید کارروائی کریں جو کرپشن میں ملوث ہے، چاہے کوئی بھی ہو، سرکاری اہلکار ہو یا کوئی سیاسی رہنما ہو یا سیاسی ایم این اے ہو یا ایم پی ہو۔ تو یہ ہونا چاہیے ہمارا، ہمیں عوام یہی کہے گی، اور غریب عوام کو زیادہ سے زیادہ حقوق دے، زیادہ سے ان کے مسئلے حل کرے۔ اور کافی حد تک یہ بھی ہے، انٹیریئر سندھ میں بھی کافی حد تک کارروائی کی ہے، مگر عوام شعور والی نہیں ہے، بے شعور ہے، تو وہ یہ کرتی ہے۔ اس طرح کے لوگ ہیں کہ وہ گاڑیوں کے پردے چوری کر کے لے جاتے ہیں، کہ اب نئی لال بسیں اور گرین بسیں یہ ساری چلائی ہیں پورے لاڑکانہ میں، دادو میں اور مختلف علاقوں میں۔ تو میں سمجھتا ہوں ڈیولپمنٹ تو ہو رہی ہے، مگر پاکستان کے جیسے عوام ایسے حکمراں۔ اور اس وقت شہر کراچی کی بھی میں یہی بتاؤں، اس میں بھی یہاں بھی پیپلز پارٹی نے کام کیا ہے، فلائی اوور بنائے ہیں، یہ بنائے، مگر وہ الزام کے ساتھ کہ کرپشن لے کھا گئے اس میں بھائی، یہ اس طرح کے الزامات بھی لگتے ہیں، مگر بہرحال فلائی اوور بھی بن گئے، روڈ بھی بن رہے ہیں، اور ان پہ کارپیٹنگ بھی ہو رہی ہے، اور یعنی کہ بسیں جو چلائی ہیں سب سے بڑی مجھے یہ ایئر کنڈیشن بسیں، اور کرایہ بھی واجبی کرایہ ہے۔ تو یہ سب چیزیں بھی نظر آئی ہیں کراچی شہر میں، اپنا کام وہ لوگ کر رہے ہیں۔ اور ماضی میں بھی میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی نے ہی کراچی کی ڈیولپمنٹ کے لیے شروع میں بھی کام کیا، اسٹیل مل بھی ذوالفقار علی بھٹو نے لگائی، پورٹ قاسم اور یہ سب نیشنل شپنگ کارپوریشن۔ تو اگر تاریخ میں آپ جائیں گے تو بہرحال اب ایم کیوم کے ٹائم میں ایم کیوم نے اپنی یہاں اقتدار سنبھالا، ایم کیوم کا کافی دورہ رہا، ایم کیوم ہر حکومت میں شامل بھی رہی، اور اپنے عوام کو میں سمجھتا ہوں ملازمتیں تو انہوں نے بھی دلائی ہیں، ملازمتیں میں اور ان کے کارکنان ان کے ساتھ ہوتے تھے، اور ان کے ساتھ دل و جان سے چاہتے تھے الطاف حسین کو بھی، مگر میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی پوری طرح حقوق دلانے میں آج تک کامیاب نہیں ہو سکے، اور انہوں نے وہ حقوق دلانے میں اس لیے کامیاب نہ ہو سکے کہ ان کو حکومتیں ان سے وعدے کر لیتی تھی، اس وعدوں پہ پورا نہیں اترتی تھی۔ اب یہی صورتحال اب ہے، ایم کیو پاکستان نے اب اسے پورا آشوب دور میں مصطفیٰ کمال نے اور یہ جو خالد مقبول ہے، ان لوگوں نے یہاں سیاست شروع کی ہے، تو سندھ میں اب یہ سیاست جو ہے نون لیگ کے ساتھ مل کے یہ کر رہے ہیں، لازمی پیپلز پارٹی بھی یہاں ہے، میئر پیپلز پارٹی کا ہے۔ تو یہ سب صورتحال کو عوام دیکھتے ہوئے سوچیں گے کہ کیا صورتحال چل رہی ہے۔ میئر پیپلز پارٹی کا ایم این اے ایم پی اے جو ہیں وہ نون لیگ کے ساتھ الائنس میں ہوں گے، تو اب دیکھیں صورتحال اونٹ کس کروڑ بڑھتا ہے۔ تو بہرحال اب پاکستان میں پیپلز پارٹی کو یہ سوچنا چاہیے کہ کراچی میں سینٹرل کے اندر پیپلز پارٹی نے کافی جھنڈے ونڈے لگائے ہیں، اور اس طریقے سے گلستان جوہر میں بھی ابھی کافی جلد جھنڈے ونڈے لگائے ہیں۔ اسی طریقے کے متحدہ پاکستان کا منگل کو یہ اپنا کار گراؤنڈ جو ہے ادھر اس پہ اپنا یعنی کہ جو ہے جو بازار اس میں جلسہ بھی ہے، تو وہ بھی بڑی ان کے کیمپ جگہ جگہ لگے، تو سرگرمیاں تیز سے تیز تر ہو رہی ہیں سیاسی پارٹیوں میں۔ اور اس مرتبہ شہری علاقوں سے یعنی کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو بھی خاطر خواہ یعنی کہ نتائج ان کے حق میں برآمد ہوں گے، اور یہ ان کی کارکردگی ہے، اور وہ فعال کر دیا ہے تنظیم کو مصطفیٰ کمال نے شہر میں۔ اسی طریقے سے پیپلز پارٹی میں یہ جو ڈاکٹر عاصم ہیں، انہوں نے بھی اپنی تنظیم کو پیپلز پارٹی کو شہروں میں فعال کر دیا۔ پیپلز پارٹی اب شہر میں حیدرآباد کراچی میں فعال ہو رہی ہے، اور یعنی کہ برابر کی سطح پہ آ رہی ہے۔ جماعت اسلامی بھی پیچھے نہیں ہے کسی سے۔ تو آگے آنے والے دنوں میں آپ کو ایک سیناریو دسمبر کے اینڈ تک اور جنوری بالکل واضح صورتحال بھی آ جائے گی سامنے،
اور واضح صورتحال جب سامنے آئے گی اس میں وہ لیڈران جو چھپے ہوئے ہیں پیچھے یا پس منظر میں ہیں، میرا اشارہ اسرت کے بعد اور دوسرے اور بھی رہنما، وہ بھی منظر عام پہ آ سکتے ہیں، ممکن ہے، کیونکہ یہ الیکشن بڑا اہم الیکشن ہے پاکستان میں، اور یہ بڑا منصفانہ اور شفاف الیکشن ہوگا، اور اس میں عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کا اہم کردار ہوگا، اور پاکستان کی ایک نئی تاریخ لکھے گا یہ الیکشن۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔